گھڑیاں ختم بس آپ کو پتہ میں زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ میرے کملی والی جیسا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ جس کا یہ عقیدہ ہے نا میرے حضور جیسا تھا نہ ہے نہ ہو سکتا ہے۔ میرے کملی والے جیسا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ کبھی ان سا خوب یکتا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ میرے کملی والے جیسا کسی کے ساتھ یاری کسی کے ساتھ یاری۔ میرے حبوب میرے محبوب آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کس کے ساتھ یاری؟ سنیے وہ حبیب ہے خدا کے، وہ محب ہے کبریا کے، وہ حبیب ہے خدا کے، وہ محب ہے کبریا کے۔ کبھی ان سا شاہ والا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ میرے کملی والے جیسا۔ اللہ ہر کسی کو مدینے بلا لے۔ تو شاعر کیا خوب لکھتا ہے، جسے اپنے گھر بلایا اسے بے طلب نوازا، طلب نوازا۔ جسے اپنے گھر بلایا اسے بے طلب نوازا، اسے بے طلب نوازا۔ کبھی میری زبان ایسا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ کبھی میری زبان ایسا میرے کملی والے جیسا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ آخری شعر۔ اور سہے ظلم جس نے پھر بھی نہ کسی کو بددعا دی، نہ کسی کو بددعا دی۔ اور سہے ظلم جس نے پھر بھی نہ کسی کو بددعا دی، نہ کسی کو بددعا دی۔ کبھی مہربان ایسا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ میرے کملی والے جیسا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ کبھی ان سا شاہ والا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ سبحان اللہ۔ آپ نے دیکھا نعت کے دوران پیر طریقت رہبر شریعت اولاد نبی اولاد علی جگر گوش